ایکیو جیم سٹونز کا باقاعدہ آغاز ہو چکا ہے، اصلی اور مستند اور معیاری نگینے اگر آپ لوگ حاصل کرنا چاہتے ہیں ایکیو جیم سٹون سے رابطہ کر کے آپ اصلی اور مستند نگینے حاصل کر سکتے ہیں۔ اگر آپ اسٹرالوجی یعنی علم نجوم سے لگاؤ رکھتے ہیں تو ہمارا یوٹیوب چینل اسٹرالوجر علی زنجانی پرسنل ضرور سبسکرائب کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ السلام علیکم، برجوں کا انسائیکلوپیڈیا لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ آج ہم گفتگو کریں گے خوشامد پسند برج کی، یعنی برج اسد لیو کی۔ آپ خوشامد پسند ہیں اس لیے آپ کی زیادہ مدہ سرائی کی ضرورت نہیں ہے۔ علاوہ ازی، جب آپ کا موڈ اچھا ہوتا ہے تو آپ بڑے عظیم انسان معلوم ہوتے ہیں۔ آپ کے لیے ہر دن نیا دن ہوتا ہے اور آپ نئے مواقع سے فائدہ اٹھانے کے لیے بیتاب رہتے ہیں۔ آپ اتنی جلدی معاف کر دیتے ہیں اور بھول جاتے ہیں کہ آپ کے دل میں کوئی بغض نہیں رہتا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔